बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। सूरज सवानेरे पर था। सुल्तान के महल में फरियाद के लिए आने वाले सवालियों का ताना बाना बंधा हुआ था। सुल्तान एक एक करके सबके मसले सुन रहे थे और हमेशा की तरह हर फरियादी के पास सुल्तान जाते तो मुतमईन होकर जा रहा था, लेकिन महल के दूर दराज इस बात से नाशना थे कि एक अनोखी कहानी आज इनके सामने आने वाली थी। अभी महल में फरियादों का रश कम भी नहीं हुआ था कि दरबार के दरवाजे पर एक शख्स ने कदम रखा। इनके कांधे हाथ खून से रंगीन थे। दरबार की चौखट पर इसके खून का निशान छप गया था। बहुत ही मुश्किल से ये शख्स 2 बड़े कदम चलकर दरबार के अंदर दाखिल हुआ। इसके चेहरे पर जान बजा जख्म थे जिससे खून बह रहा था। इसका सफ़ेद कुर्ता भी खून से रंगीन हो गया था। शायद इस बहते हुए खून की वजह से ही होने वाली कमज़ोरी का असर था कि चंद कदम चलते ही वो लड़खड़ा कर गिर पड़ा था। सुल्तान, जिनकी तवज्जो अपने फरियादों की जानिब थी, इन्होंने जब दरबार के दाखिली दरवाजे के पास गिरा पड़ा देखा तो पूरे दरबार में सरगोशियाँ शुरू हो गईं। वो शख्स बेहोश हो चुका था। सुल्तान ने सबको खामोश रहने का इशारा किया और चलते हुए शख्स के पास आए। एक बड़ा सा शख्स था जिसकी दाढ़ी खून से तरी हुई थी। इसके चेहरे और इसके जिस्म पर ज़ख्मों के कई ज़्यादा निशान थे। सुल्तान को इन ज़ख्मों को देखकर कुछ अजीब सा महसूस हुआ। वो किसी हथियार से लगाए हुए ज़ख्म नहीं थे। यूँ महसूस होता था किसी जानवर ने इस शख्स पर हमला किया था। सुल्तान ने फ़ौरन वज़ीर को बुलवा दिया। जैसे वज़ीर आया, सुल्तान ने इसे हुक्म दिया कि ए वज़ीर, ये शख्स न जाने कौन है और हमारे पास किस मकसद से आया था। इस वक्त इसकी हालत बेहद ख़राब है। ज़्यादा खून बहने की वजह से ये मर भी सकता है। इसे फ़ौरन शाही हकीम के पास पहुँचाया जाए ताकि इसका इलाज कर सके। सुल्तान के हुक्म को सुनते ही वज़ीर ने सिपाहियों की मदद से इस मरते हुए बूढ़े को उठाया और उसे लेकर शाही हकीम की जानिब चल पड़े। दरबार में सैकड़ों मर्द बैठे हुए थे। उन्हें मोड़ का ऐसा सन्नाटा तारी हो गया। सभी इस बड़े शख्स से हमदर्दी महसूस कर रहे थे जो ज़िंदगी और मौत के दरमियान झूलता हुआ सुल्तान के दरबार में आया था। कौन जानता था कि इसकी फरियाद क्या थी। खुद सुल्तान के माथे पर भी शक्ल नमदार हो गई थी। उनका ज़हन अब 2 हिस्सों में बट गया था। इन्होंने दरबार में मौजूद दूसरे फरियादियों के मसाइल सुनना शुरू किए। वो चाहते थे कि जल्द अज जल्द यहाँ से फारिग होकर इस बड़े शख्स की खैरियत मालूम करने जाएं। उनका जहन उलझ रहा था। न जाने किसने बनाए थे, कौन इसका जान दुश्मन था। ये सब सवालों के जवाब सिर्फ वही बड़ा शख्स दे सकता था। इस रात अंधेरा फैलने से पहले सुल्तान को इत्तला मिली कि बूढ़े शख्स को होश आ गया है। शाही हकीम ने इसके बहते हुए खून को रोकने का बंदोबस्त कर दिया था। यही वजह थी कि वो जिंदा बच गया था। जो ही सुल्तान ने सुना, तेज तेज कदमों से शाही हकीम की तरफ जानिब रवाना हो गए जो महल के एक हिस्से में वाक़या था। सुल्तान बेताबी से शाही तबीब में दाखिल हुए जहाँ शाही हकीम बड़ी बेचैनी से इनका इंतज़ार कर रहा था। हकीम ने जो ही सुल्तान को देखा, लपक कर सुल्तान की जानिब बढ़ा। कहने लगा, सुल्तान, आपको इस शख्स से फ़ौरन मुलाकात करनी चाहिए। इसके राज़ों को जान लेना चाहिए। अगर ये वक्त पर दरबार में ना पहुंचा तो अब तक इसे जहर इसके पूरे जिस्म में फैल चुका होता। सुल्तान ने आगे बढ़कर इन शख्स का मुआयना किया। वो होश में आ चुका था लेकिन इसकी आंखें बंद थी। हकीम ने इसके ज़ख्मों की मरहम पट्टी कर दी थी। पूरे शख्स के ऊँट नीले हो रहे थे, ऐसे जैसे इसकी जिस्म में जहर मौजूद था। सुल्तान की आवाज़ सुनकर बूढ़े ने आंखें खोली। सुल्तान ने इसके कंधे पर हाथ रखकर तसल्ली दी। कहने लगे, ए मेरे भाई, तसल्ली रखो। यहाँ तुम्हारा बहुत अच्छा इलाज हो रहा है, लेकिन जो कुछ तुम्हारे साथ हुआ है मुझे बताओ। आखिर तुम्हारी ऐसी हालत किसने की और तुम क्या बताने के लिए दरबार में आए थे? सुल्तान ने पीछे मिटकर हकीम से पूछा। ये हकीम, इस शख्स के चेहरे और इसके जिस्म पर नज़र आने वाली ज़ख्म कैसे हैं? दिखने में तो मालूम होता है कि किसी जानवर के लगाए गए ज़ख्म हैं। हकीम ने हाँ में सर हिला दिया। जी हाँ ए सुल्तान, ये ज़ख्म किसी बड़े और खूंखार कुत्ते के मालूम होते हैं। इस कुत्तों के पंजों में ऐसा ख़तरनाक जहर था जो इस शख्स के जिस्म में फैल जाता तो इसका बचना नामुमकिन था। मैं इसके जिस्म में से जहर निकाल दिया है, उसे दवाइयाँ दे रहा हूँ जिनसे जहर की वजह से इसकी मौत नहीं होगी। ये खुशकिस्मत है कि बच गया, वरना ऐसे ज़ख्मों से बचना आसान नहीं होता। सुल्तान ने दोबारा इस शख्स से पूछा, अगर तुम बोलने की बताब रखते हो तो मुझे बताओ, तुम्हारे साथ क्या हुआ है? सब कुछ किसने किया, ताकि मैं तुम्हारा बदला इससे ले सकूं। थोड़ा सा ज़हन पर जोर देकर वो बड़ा शख्स कहने लगा, सुल्तान मुअज़्ज़म, मैं एक बदनसीब बाप हूँ। मेरे 7 बेटे हैं। कहने को तो लोग ये समझेंगे कि 7 बेटों का बाप बड़ा ही ज़्यादा खुश नसीब किस्मत है, क्योंकि सारे के सारे मेरे बुढ़ापे का सहारा होंगे, मगर हकीकत ये है कि मेरे 7 बेटे वबाल बन गए हैं। सुल्तान की सवालिया नज़रों से अपनी जानिब पाकर इस बड़े ने बात को जारी रखा। बाज़ार में मेरी एक छोटी सी दुकान है, इससे हमारा गुजर बसर होता है। मैं कोई
امیر انسان نہیں ہوں۔ میرے ساتوں بیٹے کاروبار میں میرا ہاتھ بٹانے کی بجائے ایک ہی گنونے فعل میں ملوث ہو گئے ہیں۔ میرے ساتوں بیٹے جوان ہیں اور ان کی عمر بھی زیادہ فرق نہیں ہے۔ عمر تو دور، ان کی حرکتوں میں بھی کوئی خاص فرق نہیں ہے۔ سب حرکات گھٹیا ہیں، سب کوئی عشق کا موزہ لائق ہو گیا ہے اور انہوں نے میرا اور میری ماں کا جینا حرام کر دیا ہے۔ اتنا سنتے ہی سلطان کے چہرے پر مسکراہٹ دور ہو گئی۔ وہ سمجھے کہ ہر باپ کی طرح یہ بڑا شخص بھی اپنے بیٹوں کی خود اپنی شادی کے لیے عورت پسند کرنے پر ناراضگی کا اظہار کر رہے ہیں، لیکن بڑے کی بات ابھی ختم نہیں ہوئی تھی۔ بڑے نے مزید ان کو بتایا، ایک سلطان میرے ساتوں بیٹوں ایک طوائف کے ساتھ عشق میں مبتلا ہیں۔ عجیب بات تو یہ ہے کہ ساتوں کے ساتوں ایک دوسرے سے کوئی حسد محسوس بھی نہیں کرتے، بلکہ ساتوں ایک ساتھ مل کر عورت کے ساتھ قربت اختیار کرتے ہیں۔ وہ عورت شور کی جانب آنی تو طوائف ہے جس نے میرے ساتوں بیٹوں کو پاگل کر رکھا ہے۔ میں جو کچھ کماتا ہوں میرے بیٹے لے کر جاگتے ہیں اور اس عورت کے قدموں میں ڈال دیتے ہیں۔ یہاں تک بات پھر بھی کچھ درست تھی، مگر ساتوں کے ساتوں ایک ہی عورت کے ساتھ تعلقات بنائے ہوئے ہیں۔ یہ بات انتہائی شرمناک ہے۔ مجھے تو سمجھ نہیں آتا کہ میں کیا کروں۔ اتنا کہتے ہی یہ شخص رونے لگ گیا۔ سلطان کے لیے اس کی بات وزن کرنا تھوڑا مشکل ہو رہا تھا۔ انہیں لگ رہا تھا کہ بڑے کا ذہن توازن درست نہیں ہے، اس لیے وہ ایسی بات کر رہا ہے۔ 7 ہوشمند افراد ایک ہی عورت کے ساتھ تعلقات کیسے بنا سکتے ہیں، اور تعلقات بھی ایسے جن میں انہیں ایک دوسرے سے حسد بھی نہیں محسوس ہوتا۔ سلطان نے سوچا بڑے اس بارے میں بات کرنے کی بجائے اس تخموں کے متعلق پوچھنا چاہیے۔ ابھی سلطان سوچ ہی رہے تھے کہ بڑا شخص پھر سے بولنے لگ گیا۔ یہ سلطان، کل رات بھی میرے بیٹے نے میرے مہینے بھر کی کمائی اٹھا کر اس عورت کے قدموں میں ڈال دی۔ اب ہمارا مہینے کا گزر بسر بڑا ہی مشکل تھا، اس لیے میں صبح جا کر اس طوائف سے بات کرنا چاہتا تھا، لیکن جو ہی میں اس کے مکان کی حدود میں پہنچا تو اس طوائف کے رکھے ہوئے خوخار بڑے کتوں نے مجھ پر حملہ کر دیا، مجھے اندر کی جانب نہیں جانے دیا۔ بدقسمتی تو یہ ہے کہ میرے ساتوں جوان بیٹے اندر ہی موجود تھے اور وہ میری آواز سن رہے تھے، لیکن ان میں سے کوئی بھی میری مدد کو نہ آیا۔ میں خود ہی اپنی جان بچا کر کسی طرح وہاں سے بھاگ آیا ہوں۔ گرتا پڑتا میں آپ کے دربار میں آ پہنچا۔ مجھے یقین ہے کہ اس پوری دنیا میں اگر خدا کے علاوہ کوئی اور مدد دے سکتا ہے تو صرف اور صرف آپ ہیں۔ مجھے انصاف دلائیں اور میرے ساتوں بیٹوں کو اس طوائف کے چنگل سے نجات دلائی۔ بڑے شخص نے سلطان کے آگے ہاتھ جوڑ دیے، نظاروں کے تار رونے لگا۔ سلطان کو گرچہ اس بڑے کی باتوں پر یقین تو نہ آیا تھا، لیکن اس کے چہرے پر بے حد سچائی تھی۔ اس کے چہرے کی جھریوں میں بے بسی جھلک رہی تھی۔ سلطان نے اس کے کندھے پر تسلی بھرا ہاتھ رکھا اور کہنے لگے، آپ فکر مت کریں، آپ میرے علی صاحب کی عمر کے ہیں۔ آپ نے جو کچھ بتایا ہے میں اس کی تحقیق ضرور کروں گا۔ اگر تو واقعی آپ کے ساتھ بیٹے طوائف کے چنگل میں گرفتار ہیں تو میں لازمی طور پر اس طوائف کو سزا دوں گا، کیونکہ ناجائز پیشہ اختیار کی ہوئی ہے اور شہر کے شریف مردوں کو اپنی جانب راغب کر رہی ہے۔ سلطان کو اس بات نے بڑے شخص کے چہرے پر اطمینان بکھیر دی۔ وہ دونوں ہاتھ اٹھا کر سلطان کو دعائیں دینے لگے۔ سلطان شاہ حکیم کو اس شخص کا خاص خیال رکھنے کی ہدایت دے کر دعا خانے سے باہر نکل آئے۔ وزیر نے ان کے ساتھ تھا۔ وزیر نے سلطان کو کہا، سلطان آپ کو کیا محسوس ہوتا ہے؟ کیا یہ آدمی سچ کہہ رہا ہے آپ کی، یا کوئی من گھڑت بات سنا رہا ہے؟ کیونکہ 7 جوان مرد ایک ہی عورت کے ساتھ ایک وقت میں تعلق قائم نہیں کر سکتے، وہ بھی اپنی مرضی کے ساتھ۔ فطری طور پر قابو جذبہ مرد کے اندر عورتوں کے معاملے میں جو کچھ زیادہ ہی ہوتا ہے۔ وزیر کی بات سن کر سلطان نے ہاں میں سر ہلایا اور کہنے لگے، تم ٹھیک کہہ رہے ہو وزیر، لیکن بوڑھا شخص جس حالت میں ہمارے دربار میں آیا تھا اور اس کے چہرے اور جسم پر موجود زخموں کے نشانات انہیں بھی نظر آئے تھے، انہیں ٹالا نہیں جا سکتا۔ بوڑھے کی بات پر تحقیق کرنا لازمی ہے، اس لیے میں ایک ماتحت خاص کو بلوایا ہے تاکہ اس کی بات کی چھان بین کے لیے مقررہ کر دوں۔ وزیر سمجھ گیا کہ سلطان کیا چاہ رہے ہیں۔ اس نے فوراً ایک بے حد خاص بندے کو سلطان کے پاس بھیج دیا۔ سلطان نے اس ماتحت کو اس طوائف کا پتہ اچھی طرح سمجھایا اور ساتھ ہی اس کا کام بھی بتا دیا۔ وہ جانتا تھا کہ سلطان کا حکم ماننا ہے اور کس طریقے سے اپنا کام پورا کرنا ہے۔ یہ سلطان کے پاس عرصہ دراز سے کام کر رہا تھا اور سلطان کے بے حد بھروسے کا آدمی تھا۔ سلطان اس شخص کو طوائف کے گھر کی طرف روانہ کر دیا اور محل کے روزمرہ کاموں میں مشغول ہو گئے۔ انہیں وہ بوڑھا اور طوائف کا قصہ تو بھول ہی گیا تھا۔ اگلے روز وہ اپنی فوج کے سپہ سالار کے ساتھ ایک خاص مشاورت کر رہے تھے۔ دربار میں ملک کے اعلی عہدیدار موجود تھے، ایسے میں وزیر کو بھی بغیر اجازت دربار کے اندر آنے کی اجازت نہ تھی، لیکن اچانک جو کچھ ہوا اس نے سلطان کو سمیت تمام عہدیداران کے رنگٹے کھڑے کر دیے تھے۔ سلطان جب تک بوڑھے اس طوائف کو بھولے بیٹھے تھے، انہیں یکدم نہ صرف یہ سارا واقعہ یاد آ گیا بلکہ انہیں پوری طرح سے اندازہ ہو گیا کہ یہ معاملہ اتنا سیدھا نہیں جتنا وہ سمجھ رہے تھے۔ دربار کے اندر بیٹھے ہوئے یہ تمام افراد اس وقت ہکا بکا رہ گئے جب ایک خاص بھاگتا ہوا انسان بے حکم طریقے سے بھاگتا ہوا دربار کے اندر داخل ہوا۔
इसने अपने हाथ में लंबा याज़ेज़ खंजर सोमत रखा हुआ था। तेजी से दौड़ता हुआ ये शख्स सुल्तान की जानिब बढ़ा और खंजर से सुल्तान के ऐन दिल पर वार किया। ये सब कुछ इस शख्स ने तेज़ी के साथ किया कि किसी को खबर ना हुई कि आखिर दरबार में शख्स दाखिल कैसे हो गया। सुल्तान ने लिफ्ट तरबियत हासिल की हुई थी और एक लंबे अरसे तक वो फ़ौज के सलार भी रहते थे। यही वजह थी कि शख्स के हमला करते हुए हाथों को सुल्तान ने तेज़ी से मोड़ दिया और सिर्फ एक लम्हे की तख़ीर होती और वो खंजर सुल्तान के दिल में उतर जाता, मगर सुल्तान के हाथों की फुर्ती ने सुल्तान को बचा लिया। खंजर ने सिर्फ सुल्तान को जल्द जख्मी किया और मज़ीद कोई नुकसान ना पहुंचाया। आने वाले शख्स का बार खाली हो गया और वो अपने ज़ोर में ज़मीन पर जा गिरा। सुल्तान ने तेज़ी से आगे बढ़कर इसके हाथों से खंजर छीन लिया और इस शख्स को ज़मीन पर सीधा लटा दिया। उसका रुख अपनी जानिब कर लिया। सुल्तान इस शख्स की हालत देखकर शोशा रह गए। ये वही शख्स था जिसे सुल्तान आंखें बंद करके इस पर भरोसा करते थे। इसकी आंखें बेहद सुर्ख हो गई थी। इसके बाल बेहंगुम अंदाज में बिखरे हुए थे। इसका लिबास जगह जगह से फटा हुआ था। यूँ महसूस हो रहा था कि ये शख्स अपने होशो हवास में नहीं है। हालांकि ये शख्स सुल्तान पर हमला करते हुए रंगे हाथों पकड़ गया था। उसे अपनी मौत का यकीन हो जाना चाहिए था। होना तो ये चाहिए था कि अगर वो गिड़गिड़ाते हुए सुल्तान से माफ़ी मांगने लग जाता या इसे अपनी जान की फिक्र होने लगती, लेकिन ये शख्स फटी फटी नज़र से सुल्तान की जानिब देखता रहा और फिर फड़ाता रहा। वो पूरी कोशिश कर रहा था कि सुल्तान की गिरफ्त से आज़ाद होकर फिर से सुल्तान पर हमला करता। सुल्तान के जहन में जैसे जैसे बिजली के कोंदे से लिपक रहे थे, आखिर ये क्या मामला था? इन्हीं का वफादार इनकी जानिब क्यों लेना चाहता था? न सिर्फ जान लेना चाहता था बल्कि इसकी जारी हालत भी किसी दीवाने जैसे हो रही थी। ये क्या मामला था? इससे पहले कि सुल्तान इस शख्स से कोई सवाल करते, इस शख्स के मुँह से झाग निकलने लगी और इसके होंठ नीले पड़ने लगे। देखते देखते इसकी आंखों की पटलियां उलट हो गई। इससे पहले कि सुल्तान और दरबार में मौजूद तमाम अफराद समझते कि आखिर ये सब क्या हो रहा है, सुल्तान के सामने इस शख्स का जिस्म बेजान हो गया। एक लम्हे में वो जिंदा से मुर्दे में तब्दील हो गया। सुल्तान हक्का बक्का रह गए। इनका वफादार ये किस हालत में दरबार में वापस आया था और आते ही इसने मौत के गले लगा लिया। सूरत हाल इस कदर भयानक हो चुकी थी कि कोई आम शख्स होता तो अपना सर झुका लेता, मगर वो सुल्तान मौज़म थे जिनकी पूरी ज़िंदगी कटी ऐसे वाक़यात में थी। एक ठंडी सांस लेते हुए सुल्तान ने वज़ीर को आवाज़ दी और वज़ीर दरबार के अंदर दाखिल हुआ और जब इसने अंदर का मंजर देखा तो दमा रह गया। ज़मीन पर गिरे हुए मातहत की लाश वो पहचान चुका था, लेकिन दरबार के अंदर क्या हुआ वो था इससे वाकिफ़ ना था। सुल्तान ने मुख्तसर लफ्ज़ों में इसे बताया कि किस तरह मुशावरत के दौरान ये शख्स अचानक खंजर सौंप कर दरबार में दाखिल हुआ। इसने सुल्तान पर हमला कर दिया। सुल्तान ने वज़ीर को अपने मातहत की जारी हालत के बारे में भी बताया। वज़ीर के चेहरे पर परेशानी झलकने लगी थी। इसने आगे बढ़कर इसके मातहत आंखों में और जिस्म का मुआयना किया। सुल्तान से कहने लगे, सुल्तान ये शख्स किसी जहरीले असर में मरा हुआ है। इसके नीले पड़ते हुए होंठ और जैसा ऐसा बजा रहा है कि इसे कोई बहुत ही ताकतवर जहर लगाया गया। आखिर यहाँ पर हमला क्यों कर रहा था? सुल्तान ने फ़ौरन शाह हकीम को बुला भेजा। वो दौड़ता हुआ अपने दुआओं को अक्सर उठाकर दरबार में आ पहुँचा, जहाँ सुल्तान के सामने इसके मातहत की लाश पड़ी हुई थी। वक्त गुजरने के साथ साथ इस मातहत की लाश नीली पड़ती जा रही थी। हकीम जब इस लाश को देखा तो बड़ी से तरह चौंक गए। सुल्तान ने हकीम को मुखातिब करके कहा, हकीम साहब मैं चाहता हूँ कि आप इस लाश का मुआयना कीजिए और ये देखिएगा इस किस्म का किसका जहर लगाया गया है, क्या ये वाकई जहरीले या फिर कुछ और है, क्योंकि जिस तरह पागलों के मायने इस शख्स ने मुझ पर हमला किया यह काबिल कबूल नहीं था। शख्स मेरा बहुत ही पुराना वफादार था। आखिर ये सिर्फ एक ही दिन में इतना कैसे बदल गया कि खंजर उठाकर मुझ पर हमला करने लगा, और इसके जिस्म में फैलने वाला ये नीला रंग कैसा है? इसका मुआयना करके जल्द मुझे इन सवालों के जवाब दीजिए। हकीम ने तेज़ी से सर हिलाया। आगे बढ़कर लाश का मुआयना करने लगे। दरबार में मौजूद तमाम अफराद दम साधे ये सारी कार्रवाई देख रहे थे। हकीम बड़ी देर तक लाश का मुआयना करता रहा। वो कभी इसके पुतलियों को देखता, कभी इसके नाखूनों को दबाकर अंदाज़ा करता। हकीम ने एक तेज़ तार खंजर से लाश के दिल के मुकाम पर कट लगाया। उसका खून निकाला जो नीला हो रहा था, जमने लगा था। सिर्फ एक लम्हा लगा और हकीम के चेहरे का रंग उड़ गया। वो जान चुका था कि इस शख्स के साथ क्या हुआ है। एकदम ही वो उछलकर लाश से दूर हो गया। इसका सांस उथल पुथल होने लगा। सुल्तान ने जब हकीम साहब को आखिर आपने ऐसा क्या देख लिया जो आपकी ऐसी हालत हो गई है, तो हकीम ने बहुत ही मुश्किल से अपनी सांसों को संभालते हुए सुल्तान को देखा और कहने लगा, ये सुल्तान शायद आपको मेरी बात का यकीन ना आए, लेकिन जो कुछ यहाँ मैं देख रहा हूँ वो नाकाबिल यकीन है। ये जहरीले बेहद ताकतवर है। दुनिया में सिर्फ चंद ही लोगों के पास मौजूद है, वो भी इस वजह से क्योंकि जिस नायाब जड़ी बूटी से ये जहर हासिल किया जाता है वो सर्द बर्फीले इलाकों में उगती है। उसे वहाँ तक पहुँचना तकरीबन नामुमकिन है। ये वही जहर जो मैंने इस बूढ़े जिस्म के में कशीदा किया था, लेकिन इस बूढ़े के जिस्म में इसकी मकदार बहुत मामूली सी थी, लेकिन इस लाश के अंदर इस जहर की मकदार बहुत ज़्यादा है।
یہ سنتے ہی سلطان کے ماتھے پر بل پڑ گئے۔ یہ کیسا زہر تھا اور آخر یہ زہر کہاں سے آ رہا تھا؟ سلطان سوچ میں ڈوبے ہوئے لہجے میں کہنے لگے، یہ زہر اگر اتنا نایاب ہے تو آخر اس شہر میں آیا ہی کیسے؟ اور شہر میں بھی انہی 2 لوگوں کے جسم سے زہر ملا جن کا تعلق اس طوائف سے ہے۔ آخر یہ کیا معاملہ ہے؟ یہ طوائف آخر ہے کون اور اس کے پاس ایسا خطرناک زہر؟ اور طوائف جیسے 2 الفاظ سنتے ہی دربار میں موجود یہ شخص پوری طرح سے بے چین ہو گیا، پہلو بدلنے لگا۔ یہ شخص فوج کا سپہ سالار تھا۔ کچھ دیر تو اس نے برداشت کیا، لیکن سلطان کی بات سن کر اس کے رونگٹے کھڑے ہو گئے۔ اسے برداشت کرنا مشکل ہو رہا تھا۔ آخرکار اس نے سلطان سے چون کر سپہ سالار دیکھتا رہا، پھر نہ سمجھتے ہوئے انداز میں سر ہلایا۔ وہ اس سوال میں پوچھنے کی اجازت دی تھی۔ سپہ سالار نے کہا کہ آپ کسی طوائف کی بات کر رہے ہیں جس کے پاس کسی قسم کا زہر موجود ہے؟ وہ شہر کا مشہور طوائف ہے۔ سلطان نے ہاں میں سر ہلا دیا، کہنے لگے ہاں، کل ایک بڑا شخص میرے پاس اس طوائف کی شکایت لے کر آیا تھا جس نے اس کے ساتھوں بیٹوں کو اپنے عشق میں چال میں پھنسا دیا تھا۔ اس کے جسم میں بھی یہی نیلے رنگ کا زہر ملا ہوا تھا، اور آج یہ شخص جس میں نے طویل کی نگرانی کے لیے مقررہ کیا تھا وہ بھی اس زہر کا شکار ہو کر مر گیا ہے۔ اور یہ شخص جس پاگلوں کی طرح حرکت میں آج دربار میں داخل ہوا، اس کے بالکل الٹ ایک انتہائی سمجھدار انسان تھا۔ مجھے سمجھ سے باہر ہے کہ آخر یہ سب کیا معاملہ چل رہا ہے۔ سپہ سالار مزید بے چین ہو گیا، جیسے اس کے اندر کوئی بات تھی، اسے وہ سلطان تک پہنچانا چاہتا تھا۔ اس نے سلطان سے کہا، اے سلطان، آپ کی بات سے اندازہ ہوتا ہے کہ میں نے اس طوائف کو جانتا ہوں۔ ایک بے حد خطرناک طوائف ہے، چونکہ میں نے پورے ملک میں بہت سے سپاہیوں کو جاسوسی کرتے تعینات کر رکھا تھا۔ میں خود بھی اکثر بیس بدل کر ملک کی حفاظت کی نیت سے جاسوسی کیا کرتا ہوں، تو میں نے اس طوائف کا گھر دیکھ رکھا ہے۔ وہ گھر نہیں، جہنم ہے، ایک ایسی جہنم جو لوگوں کو اپنی جانب کھینچتی ہے۔ شاید آپ کو میری بات پر یقین نہ آئے، اس طوائف میں اور اس کے سپاہی اس جگہ میں موجود ایک ایسا طلسم ہے، جو بھی مرد وہاں جاتا ہے وہ اپنے ہوش گوا بیٹھتا ہے۔ اسے یاد رہتا ہے تو صرف اس نہ کہ وہ اس طوائف کی محبت میں گرفتار ہے، وہ اپنی پوری زندگی بس اس طوائف کی قدموں میں لٹا دینا چاہتا ہے۔ سپہ سالار کی اس بات نے سلطان کو بے حد حیران کر دیا، لیکن سلطان نے چمنے سے سپہ سالار سے سوال کیا کہ آخر وہ سب کیسے کرتی ہے؟ اگر اس طوائف کے اس خطرناک کے بارے میں علم ہے تو کیسے؟ وہ خود کو کیسے محفوظ رکھے گئے؟ سپہ سالار جانتا تھا کہ سلطان اس سے یہ سوال ضرور کریں گے، اور اس کے پاس سوال کا جواب موجود تھا۔ اس نے سلطان سے کہا، اے سلطان، میں 5 وقت کا نماز کا پابند ہوں، لیکن اس کے باوجود میں جب ایک روز غدار کی تلاش میں اس طوائف کے مکان میں تک پہنچا تو مجھے یوں محسوس ہونے لگا جیسے اندر دیکھی طاقت مجھے اس مکان کے اندر گھسیٹ رہی ہے۔ مکان کے دروازے پر ایک بےحد خوبصورت عورت کھڑی تھی۔ اس کے لمبے سیاہ بال تھے، اپنی لپیٹ میں لینے کے وہ بےتاب تھی۔ اس نے مجھے اپنے گھر آنے کی دعوت دی۔ میں بے خود ہو کر اس گھر کے اندر داخل ہو گیا اور ہم سے پیار بھری باتیں کرتی رہی۔ میرا دل چاہ رہا تھا کہ میں اپنی پوری زندگی بس اس عورت کے گرد گزار دوں۔ نہ جانے میں اپنا فرض، اپنی زندگی اور اپنے والدین سب کچھ کیسے بھول گیا۔ اور اس نے مجھے ایک برتن شربت کا پیش کیا جو کہ ہلکے نیلے رنگ کا تھا۔ خدا جانے میری زندگی خدا کا مقصود تھی۔ یہ میرے والدین کی دعائیں تھیں کہ مجھے اچانک سے ہوش آ گیا، اور کیونکہ باہر مؤذن اذان دے رہا تھا اور اذان کی آواز سے اس عورت کا سہارا ٹوٹ گیا اور میں اس کے گھر سے نکل گیا۔ وہ دن اور آج کا دن میں کبھی بھی اس مکان کی طرف نہیں گیا۔ اب جب آپ نے اس طوائف اور اس کے نیلے رنگ کا ذکر کیا تو مجھے بے اختیار وہ عورت یاد آئی۔ یہ نہ ہو وہی عورت جس نے ہوش مند انسان کو پاگل کر دیا تھا اور 7 جوان آدمیوں کے اپنے شوہر میں قید کر دیا تھا۔ سپہ سالار بات مکمل کر چکا تھا۔ سلطان دبادر خود یہ ساری باتیں سن رہے تھے۔ وہ تو گڑنے کی بات پر یقین ہی نہیں کر رہے تھے، لیکن یہ قصہ تو بہت ہی زیادہ الجھا ہوا تھا۔ یہ ساری داستان سننے کے بعد سلطان کے ذہن میں بس ایک ہی حل نظر آ رہا تھا کہ اب اس طوائف سے ملنا ضروری ہو گیا تھا۔ یہ کون عورت ہے جو شہر کے مردوں کو اپنی شوہر کی جانب متوجہ کر رہی تھی؟ اس کے پاس کیا غیر معمولی طاقتیں تھیں؟ کیا وہ انسان تھی یا نہیں؟ آخر اس کا خوف تھا اس کی حسن کی طاقت ہو کہ جو مرد سے وہی کرے جو وہ چاہتی ہے۔ سلطان نے سوچ لیا کہ وہ بھیس بدل کر اس عورت کے مکان میں جائیں گے۔ آخر وہ ایک جوان مرد تھے اور وہ بھی اس طبع سے خوفزدہ نظر آ رہے تھے۔ سلطان کو اندازہ ہو گیا تھا اس بار ان کے دشمن کوئی عام انسان نہیں ہے، یہ ایک عورت تھی۔ عورت بےحد مکار، جیسے اپنی خوبصورتی کے اتحاد کا بھی اندازہ تھا، لیکن اس کے بعد صرف خوبصورتی کا اتحاد نہیں تھا، کچھ اور بھی چیز ایسی تھی جس کی مدد سے حاصل تھی۔ بہت سے سوال سلطان کے دماغ میں بڑھا رہے تھے، اس کا جواب ان کے پاس نہیں تھا۔ سوچ میں گم سلطان چہرے پر ایک اچانک سی پوری سراج مراکر دور ہوگی۔ انہوں نے وزیر کی طرف مڑ کر ایک مخصوص اشارہ کیا جو اس بات کا اشارہ تھا کہ آنے والے دن میں وزیر ان کا خاموشی ساتھی ہوگا۔ سلطان نے وزیر سے کہا، ہماری النصر کی بکریاں کہاں ہیں؟ جن کی خوراک سرد علاقوں میں اگنے والے پودوں سے ہے، ان کے علاوہ کچھ نہیں کھاتی۔ کچھ عرصہ پہلے ہمارے ایک دوست بادشاہ نے ہمیں تحفہ دی تھی،
اس کے بعد تو یہ یاد نہ آ رہا ہے کہ کبھی ان کے متعلق سوچ لوں، لیکن اب ایسا محسوس ہوتا ہے کہ ان کی ضرورت آن پڑی ہے۔ اس کھیل کو اپنے اختتام تک پہنچانے کے لیے ہمیں ایسی کسی چیز کی ضرورت ہے جس کا تعلق اس طوائف کے سے ہم جوڑ سکیں، ایسے میں اس جانور نے مدد لے سکیں۔ وزیر نے سمجھنے والے انداز میں سر ہلایا اور کہنے لگا، سلطان، ان بکریوں میں سے ایک بکری زندہ بچی ہے، اگر آپ کہتے تو میں اس کی آپ کی خدمت میں حاضر کر دیتا ہوں۔ سلطان پھر سے مسکرائے کہنے لگے، ضرور اس بکری کو خدمت میں حاضر کرو، مگر میری نہیں، اس طوائف کی۔ کل کا دن ہم سب کے لیے بہت ہی خاص ہوگا، اس طوائف کا قصہ بھی تمام ہو جائے گا، بکری کو تیار کرو، شاید اس کی قربانی کا وقت بھی آن پہنچا ہے۔ تو گائز یہ تھی پارٹ 1۔ پارٹ 2 کے لیے کل تک انتظار کریے گا۔ کا بے حد شکریہ۔ بادشاہ کہانی ٹی وی، ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔